भारत माता की।
هم لوگ کا پیار بھی ان لوگ کو بھی کچھ کنٹریبیوشن دینا ہے بول کر کے ان لوگ لے کے آئے تو کمین سے آیا ہے کمین کا پورا کا پورا عورت لوگ آیا ہے تو وہ لوگ بولا تھا کمین میں کوئی بھی آدمی نہیں ہے بولا ہے تو عورت لوگ آیا ہے تو یہ جتنا 400 300 جیسے 400 جیسے عورت لوگ آیا اس کے ساتھ میں کوئی مرد لوگ بھی آیا تو وہ لوگ وہی ایک پیار کو دکھایا ہے تو ان کا کہنا ہے کہ حالی کو اس بار بنانا ہے اور وہ لوگ بی جے پی کو ہی ساتھ دے گا بول کر کے وہ لوگ بولا